اور اب بات راجدھانی میں رشتوں کے قتل کی. دلی کے آنند پروت علاقے میں بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کی روڈ سے پیٹ پیٹ کر ہتیا کر دی. قتل کی یہ واردات سی سی ٹی وی میں قید ہو گئی. حالانکہ تصویروں میں صاف نہیں دکھائی دے رہا ہے, لیکن اتنا دکھ رہا ہے کہ ایک شخص دوسرے پر روڈ سے حملہ کر رہا ہے. آروپی کا نام بلّا ہے اور وہ اپنے چھوٹے بھائی کا گلی میں کھڑے ہو کر انتظار کر رہا تھا. جیسے ہی راجو وہاں پہنچا, بلّا نے اس پر روڈ سے حملہ کر دیا. تصویروں میں آپ دیکھ سکتے ہیں واردات کے وقت وہاں ایک مہیلا بھی آتی ہے, لیکن سامنے قتل ہوتا دیکھ وہ وہاں سے لوٹ جاتی ہے. لیکن آروپی راجو کو تب تک پیٹتا رہا جب تک اس کی موت نہیں ہو گئی. اس کے بعد بلّا روڈ پھینک کر وہاں سے چلا گیا. بتایا جا رہا ہے کہ بلّا کی پتنی نے راجو سے شادی کر رہی تھی, بس اسی بات سے ناراض ہو کر بلّا نے اپنے چھوٹے بھائی کی ہتیا کر دی. پولیس نے معاملہ درج کر لیا ہے, آروپی کی تلاش کر رہی ہے. وہیں راجو کے پریوار میں ماتم پس رہا ہے.